زنجیروں میں جھگڑا ہوا ہے، کیونکہ جملہ کہنا ہے توجہ زیر زبر شاید مد راوی روایت کیا کہ بعض کتاب مولک مولک مائز آمی آمنے سامنے اپنے بیگانے سب کا مائز ذمہ دار، رات کی تاریکیوں میں پیدا ہونے والے بن باپ کی اولادوں کا میں ذمہ دار نہیں، آپ سے لے کے روایت مولک سے لے کے مولک تک میں لکھاؤں گا، عمر پہ جائیے گا نشیت میں عمر کا کوئی مقام نہیں دیا میں جھگڑے میں کیا کہتے ہیں یا حضرت عمر حسین کا